औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 29 तक हमने पढ़ लिया था। अब हम आयत नंबर 30 से शुरू करेंगे। आज का हमारा जो सबक है वो किस्सा आदम और इब्लीस के वाक़े को भी जो है वो अहाता किए हुए है। सबसे पहले मैं आपको आयत नंबर 30 से इसका तर्जमा लफ्ज़ी और बामुहावरा जो है वो करके बताऊंगी। अगली वीडियो में जो है इस पूरे इन आयात की जो तशरीह होगी वो अगली वीडियो में होगी, ठीक है। सबसे पहले इसका लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जमा मैं आयत नंबर 30 से 39 तक आपको बताऊंगी, एक रुकू की, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाह और इस जब काला कहा रब्बुका तेरे रब ने लिल मलाइकति फरिश्तों से इन्नी बेशक मैं जाइलुन बनाने वाला हूँ फिल अर्द ज़मीन में खलीफतन एक नाइब। व इस काला रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा। और जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन में एक नाइब बनाने वाला हूँ, खलीफा से मुराद नाइब होता है। कालू तो उन्होंने कहा यानी फरिश्तों ने कहा क्या तज आलू तू बनाएगा फ़ीहा इसमें मन जो युफ्सदो फसाद करेगा फ़ीहा इसमें व यसफ़िको और जो बहाएगा दिमा खून। कालू अतज आलू फ़ीहा मा युफ्सदो फ़ीहा व यसफ़िकु दिमा। तो उन्होंने कहा कि क्या तू इसमें उसको बनाएगा जो इसमें फ़साद करेगा और खून बहाएगा, यानी नाइब उनको बनाएगा जो ज़मीन पे फ़साद करेगा और खून बहाएगा। व नहनु और बेशक हम नुसब्बिहु तेरी तस्बीह करते हैं बेसाथ हमदिका तेरी तारीफ़ के साथ, व नुक़द्दिसु और पाकीज़गी बयान करते हैं लका तेरे लिए। व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लका हम तो तेरी तारीफ़ के साथ तस्बीह करते हैं और तेरी पाकीज़गी बयान करते हैं। काला तो उसने कहा यानी अल्लाह ने कहा इन्नी बेशक मैं आलमु जानता हूँ माँ जो ला नहीं तालमून तुम नहीं जानते। काला इन्नी आलमु मा ला तालमून। बेशक उन्होंने कहा उसने कहा कि बेशक मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। वा और अल्लामा सिखाए आदमा आदम को आदम को अल अस्मा नाम कुल्लहा सब के सब चीज़ों के। सुम्मा फिर आरादा हूँ उन्हें पेश किया यानी आदम को पेश किया अलल मलाइकाति फरिश्तों के सामने। व अल्लमा आदम अल अस्मा कुल्लहा सुम्मा आरादा हूँ अलल मलाइकाति। फिर उसने आदम को सब चीज़ों के नाम सिखाए और फिर उन्हें फरिश्तों के सामने पेश किया। फ़काला पस कहा अम्बिऊनी मुझे बतलाओ बेअस्माई उनके नाम हाउलाई सब चीज़ों के इन अगर तुम हो सादिकीन तुम सच्चे हो। व अल्लमा आदम अस्मा कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइकाति फ़काल अम्बिऊनी बेअस्माई हाउलाई इन कुंतुम सादिकीन। और उसने आदम को सब चीज़ों के नाम सिखाए और फिर उन्हें आदम के सामने पेश किया और फिर कहा कि मुझको उनके नाम बतलाओ अगर तुम सच्चे हो। कालू तो उन्होंने कहा सुबहाना का तू पाक है, ला नहीं इल्मा हमें इल्म लना किसी चीज़ का, इल्ला सवाए माँ अलम तना सवाए इसके कि जो तुमने सिखाया। कालू सुबहाना का ला इल्म लना इल्ला मा अलम तना। तो उन्होंने कहा कि तू पाक है, हमें कोई इल्म नहीं सिवाय इसके कि जो तुमने हमें सिखाया। इन्ना का बेशक अंता तू है अलीम वल हकीम जानने वाला हिकमत वाला, बेशक तू जानने वाला हिकमत वाला है। काला तो उसने कहा या आदम व आदम अम्बे हम इनको बतलाओ बेअस्माइहिम उनके नाम। फलम्मा पस जब अम्बाअहुम उन्होंने बतलाए बेअस्माइहिम उनके नाम। काला तो उसने कहा अलम क्या नहीं अकुल मैंने कहा था लकुम तुम्हें इन्नी बेशक आलमु मैं जानता हूँ गैब समावात वल अर्द ज़मीन व आसमान की छुपी हुई बातों को। व और आलमु मैं जानता हूँ माँ जो
تبدونا تم چھپاتے ہو، تبدونا جو تم ظاہر کرتے ہو، وا اور ماں جو کچھ کنتم تم تکتمون چھپاتے ہو۔ کالا یا آدم، کالا یا آدم بِأَنبِئِهِم بِأَسْمَائِهِم، تو انہوں نے کہا کہ اے آدم انہیں ان کے نام بتلا دے۔ فلما انبأهم بِأَسْمَائِهِم، سو جب اس نے انہیں ان کے نام بتلائے، قال أَلَمْ أَقُل لَّكُمْ، تو پھر اس نے کہا کہ میں نے نہیں کہا تھا، انی عالم غیب السماوات والارض، کہ میں زمین و آسمان کے چیزوں کا جاننے والا ہوں، وَأَعْلَمُ اور جانتا ہوں، ما تبدون وما کنتم تکتمون، جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم چھپاتے ہو۔ وا اور اس جب، قلنا کہا، للملائکۃ فرشتوں سے، اسجدوا تم سجدہ کرو، لآدم آدم کو، فسجدوا تو انہوں نے سجدہ کیا، الا سوائے ابلیس ابلیس کو۔ اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ تم آدم کو سجدہ کرو تو ابلیس کے سوائے انہوں نے سجدہ کیا، یہ سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے۔ ابا اس نے انکار کیا، واستکبر اور اس نے تکبر کیا، وکان اور ہو گیا، من الکافرین کافروں میں سے۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، پھر جب ہم نے فرشتوں کو کہا کہ تم آدم کو سجدہ کرو تو ابلیس کے سوائے انہوں نے سجدہ کیا۔ ابا واستکبر اس نے انکار کیا اور تکبر کیا، وکان من الکافرین کافروں میں سے ہو گیا۔ وَقُلْنَا اور ہم نے کہا، یا آدم اے آدم، مسکن تم رہو، انت تم، وزوجک اور تمہاری بیوی، الجنت جنت میں، وَكُلَا اور تم دونوں کھاؤ، منہا اس سے، رغدن اطمینان سے، پیٹ بھر کے، حیث جہاں سے، شئتما تم چاہو، وا اور لا نہیں، تقربا تم دونوں جانا، ہذہ شجرۃ اس درخت کے پاس، فتکونا پھر تم ہو جاؤ گے، من الظالمین ظالموں میں سے۔ وَقُلْنَا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنت، اور ہم نے کہا کہ اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو، وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا اور تم اس میں سے کھاؤ جہاں سے چاہو اطمینان سے، وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ لیکن اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ پس أَزَلَّهُمَا ان دونوں کو پھسلایا بہکایا، شیطان و شیطان نے، انہا اس سے، اس بات سے، فَأَخْرَجَهُمَا اور ان کو نکلوایا، مما میں سے، کانا وہ تھے، فیہ جس میں، وا اور قلنا اور ہم نے کہا، نہبطوا تم اتر جاؤ، بعضکم تمہارے بعد، لبعض دوسرے بعض کے لیے، عدو دشمن ہو، وَلَکُمْ اور تمہارے لیے، فی الارض زمین ہے، مستقر ٹھکانہ، ومتاع اور سامان ہے، الی حین ایک مدت تک، ایک زمانے تک۔ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ اور ہم نے کہا کہ تم اتر جاؤ، تمہارے بعض کے دشمن ہیں، وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِینٍ اور تمہارے لیے زمین میں ٹھکانہ ہے اور ایک وقت تک سامان زندگی ہے، ایک مقررہ وقت تک سامان زندگی ہے۔ فَطَلَّقَ پھر تلقین کیے، حاصل کیے، آدم کو، من ربہ اس کے رب کی طرف سے، کلماتن کچھ کلمات، فتابا پس پھر توبہ کی، علیہ اس کی، پھر اس نے توبہ قبول کی، علیہ اس کی یعنی حضرت آدم علیہ السلام، انہ بے شک وہ، هو التواب الرحیم وہ ہے جو توبہ قبول کرنے والا، رحیم رحم کرنے والا ہے۔ فطلق آدم من ربہ کلمات فتاب علیہ اور پھر آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمات حاصل کیے، پھر اس سے آدم کی توبہ قبول ہو گئی، انہ هو التواب الرحیم بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ قلنا ہم نے کہا، نہبطوا تم اتر جاؤ، منہا یہاں سے، جمیعاً سب، فاما پس جب، یاتینکم تمہارے پاس پہنچے، منی میری طرف سے، ہدن کوئی ہدایت، فمن پس جو، تابع چلے گا، ہدایا میری ہدایت کی طرف، پس لا نہیں اسے کوئی خوف،
فا پس لار نہیں، خوفن کوئی خوف ہوگا، علیہم ان پر، و اولا نہیں ہوں وہ ہوں گے یحزنون غمگین۔ قُلْ نَهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا، پھر ہم نے کہا کہ تم سب کے سب یہاں سے اتر جاؤ۔ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن يَتَّبِعْ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، بس جب کبھی بھی تمہیں میری طرف سے کوئی ہدایت پہنچے تو جو اس ہدایت پہ چلا تو اس پر نہ تو کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ والذین، اور وہ لوگ، کافروا جنہوں نے کفر کیا، وَكَذَّبُوا اور جھٹلایا، بِآیاتنا ہماری آیات کو، اولئک یہی لوگ ہیں، اصحاب النار جو دوزخ والے ہیں، ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ والذین کافروا اور جنہوں نے کفر کیا، وَكَذَّبُوا بِآیاتنا اور ہماری آیات کو جھٹلایا، اولئک اصحاب النار یہی لوگ دوزخ والے ہیں، جہنمی ہیں، ہم فیہا خالدون اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ یہ آیت نمبر 30 سے 39 تک میں نے ترجمہ آپ کو کرا دیا۔ یہ آج جو ہم نے پڑھا یہ چوتھا رکوع ہے سورہ بقرہ کا، اس لیے اس کے بعد سے ہم اس ترجمے کے بعد اگلی ویڈیو میں آپ کو اس پورے 10 آیات کی جو ہے 9 آیات کی تشریح اور جو واقعہ ہے اس کا مختصراً آپ کو جو ہے وہ احوال بتاؤں گا۔